أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. والمقام والحمد واللواء الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمد المصطفى. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء ملته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا إمام الحرمين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نقصارا پیر کامل کاملارا رہنما. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نقصارا پیر کامل کاملارا رہنما. گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم. سخی کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم. داتا کر کرم کروا کرم. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور اس کے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نذرانہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، جملہ سامعین حاضرین، بزرگ و دوست و عزیزان دی قدر، دور و نزدیک سے بڑی محبت و عقیدت سے بارگاہ گنج بخش میں حاضری کے لیے اور آپ کے جوار میں اس عظیم الشان مسجد میں جمعہ کی ادائیگی کے لیے تشریف لانے والے جملہ غلامان گنج بخش و غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم،
کیو ٹی وی کے ذریعے پوری دنیا کے ناظرین ناظرات، ماؤں بہنوں بیٹیوں مستورات سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے مختصر وقت میں بڑی محبت و عقیدت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر معراج شریف ہے اس حوالے سے کچھ باتیں عرض کروں گا. معراج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کا وہ عظیم واقعہ ہے کہ جس نے قیامت تک آنے والی تمام انسانیت کو، قیامت تک آنے والی تمام سائنسی ترقی کو، قیامت تک انسان کی بلند سے بلند پرواز کرنے کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کے سامنے جھکا دیا ہے. اگرچہ نبی وصف نبوت میں ہی وہ درجہ، وہ فضیلت اور وہ مقام حاصل کرتا ہے کہ غیر نبی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن محسوساتی دنیا میں اللہ رب العزت معجزات کے ذریعے اپنے نبیوں کی ان شانوں کو ظاہر کرتا ہے کہ جن شانوں کو سننے دیکھنے کے بعد ایک عام انسان یہ بات تسلیم کر لیتا ہے کہ یہ عظمت اور یہ فضیلت صرف نبی کو ہی مل سکتی ہے. اور اللہ رب العزت کی یہ سنت کریمہ رہی، اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو اور تمام انبیاء کو جن جن قوموں کی طرف بھیجا تو اللہ تعالیٰ نے اس نبی کو ہر اعتبار سے اپنی اس قوم پر فضیلت دی. اس قوم میں اور اس کی امت میں عظمت کا، بڑائی کا، فخر کا یا عزت کا جو بھی معیار اور جو بھی پہلو ان کی قوم میں تھا یا ہونا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس نبی کو وہ چیز، وہ عظمت، وہ شان ان کی قوم سے کہیں زیادہ بڑھ کر عطا کی، تاکہ قوم اس نبی کی علم کے سامنے، اس نبی کی عظمت کے سامنے اور اس نبی کے مقام کے سامنے سرنگوں رہے، جھکی رہے اور تسلیم کرتی رہے کہ نبی ہم سب سے افضل ہے، نبی ہم سب سے بہتر ہے، نبی ہم سب سے اعلیٰ ہے، نبی ہم سب سے اولیٰ ہے. رہی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، محبوب کائنات کی، جان کائنات کی، روح کائنات کی، اصل کائنات کی، حسن کائنات کی، حقیقت کائنات کی، اللہ تعالیٰ نے چونکہ نبی پاک علیہ السلام کو تمام جن و بشر کی طرف نبی بنا کے بھیجا، نبی علیہ السلام کو قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجا، یہ اصول بتاتا ہے کہ قیامت تک انسانیت نے جتنی ترقی کرنی ہے، قیامت تک انسان نے جتنا عروج اور کمال پانا ہے، قیامت تک انسان نے اپنی پرواز کو جتنا بلند کرنا ہے، وہ ترقی کی جس انتہا کو پہنچ جائے، عروج اور کمال کی جس بلندی اور نقطۂ عروج کو پہنچ جائے، نبی پاک علیہ السلام کے سامنے وہ سرنگو ہے، جھکا ہوا ہے. اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت نے یہ جو فرمایا ہے وہ بالکل سچ فرمایا ہے کہ سب سے اولا و اعلیٰ جنہ دا ہے بول پینا کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو سارے دا ہی سب سے اولا و اعلیٰ اور سب سے بالا و بالا، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی.
رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو توجہ ہے نا جناب کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنیادی طور پر اللہ رب العزت نے جو خاص شانیں عطا فرمائیں ان میں ایک وہ حیثیت ہے کہ جسے ہر انسان نے دیکھا, جسے ابو جہل نے بھی دیکھا, ابو لہب نے بھی دیکھا, عتبہ شیبہ ربیہ نے بھی دیکھا, جسے ابو بکر نے بھی دیکھا, جسے عمر نے بھی دیکھا, جسے عثمان و علی نے بھی دیکھا, اور وہ حیثیت ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بشریت مصطفیٰ. یہ ایک ظاہر ہے کہ ہر ایک نے اس کو دیکھا ضرور. نفیس سی بات ہے اگر سمجھ میں آ جائے, جن کا میں نے نام لیا دیکھا ہر ایک نے ضرور, لیکن جس نے اس بشریت مصطفیٰ کو دیکھ کر اپنے جیسا بشر سمجھا وہ ابو جہل ہوا, اور جس نے بشریت مصطفیٰ دیکھنے کے باوجود بشریت مصطفیٰ کو بھی اپنے سے افضل جانا وہ ابو بکر بنا. پھر سن لیں یہ جملہ, عقیدہ مضبوط ہو جائے, درست ہو جائے. بشریت مصطفیٰ کا جلوہ ہر ایک نے دیکھا, لیکن جس کی نظر بشریت مصطفیٰ پہ ٹھہر گئی, اس سے آگے نہیں جا سکا, وہ ابو جہل بنا, وہ ابو لہب بنا. اور جس نے بشریت مصطفیٰ کو دیکھا تو صحیح, لیکن کہا کہ یہ بشر ہیں تو صحیح لیکن ہم جیسے نہیں ہیں, ہم سے افضل اور اعلیٰ ہیں, وہ ابو بکر بن گیا, وہ عمر بن گیا, وہ عثمان بن گیا, وہ علی بن گیا. آگے چلیے, اس بشریت مصطفیٰ میں جو معجزن تھی وہ روحانیت مصطفیٰ تھی صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ اصول ہے کہ روح ہمیشہ بشریت کے لبادے سے افضل ہوتی ہے اور اعلیٰ ہوتی ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں کہ بشریت مصطفیٰ کے نظارے کیا ہیں, بشریت مصطفیٰ کے جلوے کیا ہیں. جس بشریت والی شان کی انگلی سے چاند دو ٹکڑے ہوتا ہے, جس بشریت والی شان سے سورج الٹے قدم پلٹتا ہے, جس بشریت والی شان کے منہ سے اگر لعاب نکل کر کھاری کنویں میں چلا جائے اسے میٹھا کر دیتا ہے, اگر صحابی کا بازو کٹا ہوا ہو وہ لعاب لگ جائے اسے ہمیشہ کے لیے جوڑ دیتا ہے, اگر آنکھ میں لگ جائے تو راتوں کو بھی نظر آتا ہے, اگر بشریت مصطفیٰ کا جلوہ یہ ہے روحانیت مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا, روحانیت مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا. میں نے آج اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت کا وہ قصیدہ معراجیہ پڑھا, وہ میں نے پورا اس کو پڑھا, ایک دفعہ میں نے اس کا اقتباس پیش کیا تھا. بس میں نے سوچا کہ یار ہم عقل کی باتیں تو سدا کرتے رہتے ہیں, ذرا عشق کی بات بھی کبھی کر لینی چاہیے, اس لیے ذرا اس ذوق کو سامنے رکھتے ہوئے آج میری باتیں سنیں. بشریت مصطفیٰ کا جلوہ یہ جس کی میں نے ایک جھلک بتائی, روحانیت مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا. رک کر میں رکتا نہیں, آگے چلتا ہوں. یہ تو ظاہر ہوا نا جو ہر ایک نے دیکھا, بشریت مصطفیٰ بھی ہے روحانیت مصطفیٰ بھی ہے, لیکن یہ تو پرتو ہے, یہ تو عکس ہے, یہ تو سایہ ہے, اس کے اندر حقیقتاً جلوہ فرما نورانیت مصطفیٰ ہے. اگر میں یہ کہوں کہ اللہ رب العزت نے نورانیت مصطفیٰ کو روحانیت مصطفیٰ کے خول میں رکھا,
اس روحانیت مصطفیٰ کو بشریت مصطفیٰ کے خول میں رکھا، پردوں میں رکھا ہے۔ بس آپ سمجھ لیجئے کہ جو پہلے پردے تک نہیں جا سکا، جس کی نظر سے پہلا حجاب نہیں اٹھ سکا ہے، وہ آگے روحانیت مصطفیٰ کو کیا سمجھے گا، وہ آگے نورانیت مصطفیٰ کو کیا سمجھے گا۔ اور یہ تو وہ ہے جو لوگوں نے دیکھا، جو پڑھنے والوں نے پڑھا، جو سننے والوں نے سنا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ حقیقت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ فرمایا نہ بشریت مصطفیٰ ہے، نہ روحانیت مصطفیٰ ہے، نہ نورانیت مصطفیٰ ہے، حقیقت مصطفیٰ کیا ہے یہ تو صرف رب جانتا ہے یا رب کا حبیب اور مصطفیٰ جانتا ہے۔ کوئی سمجھ سکتا ہی نہیں، کوئی پا سکتا ہی نہیں، کوئی پہنچ سکتا ہی نہیں، کوئی سمجھ سکتا ہی نہیں۔ اور میرے پاس ایک بڑی نفیس دلیل ہے آپ کے ذوق کو بڑھانے کے لیے۔ میرے اور آپ کے کریم حضور سیدی داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کو پردہ فرمائے ہوئے تقریباً 1000 سال ہو گئے، 975 عرصہ آئے گا، جی 1000 سال گزر گئے۔ میں یہ سوچا کرتا ہوں اور کہتا بھی ہوں کہ یار جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے فیضان کا عکس ہے، اگر میں جملہ عطا ہوا ہے آپ تک پہنچا دوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جلووں کا مظہر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کا جلوہ، حضور علیہ السلام کے حسن کا جلوہ، حضور علیہ السلام کے فیض کا جلوہ، حضور علیہ السلام کی عطاؤں کا جلوہ، حضور علیہ السلام کے اختیارات کا جلوہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام ان فیضان کا جلوہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام آپ کہہ لیجئے جو صورت کا علی ہے، جو نام کا علی ہے، جو کام کا علی ہے، جو عشق کا علی ہے، جو لاہور کا علی ہے، لوگوں کو اس لاہور والے داتا علی کی 1000 سال تک سمجھ نہیں آئی، اس علی کے آقا کی سمجھ کہاں سے آ جائے گی؟ چودھویں صدی کا باپ فخر سے اپنے بیٹے کو کہتا پتر تینو کی پتا تیرا پیو کی ہے، جملہ سمجھانے کے لیے۔ چودھویں صدی کا باپ کہتا ہے اپنے بیٹے کو پتر تینو کی پتا تیرا پیو کی ہے، پتر اپنے پیو نہیں سمجھ سکیا تے اج دا ملا داتا علی حجویری نو سمجھن ٹر پیا ہے، ہاں؟ اور حیرت ہے ان پر جو ترازو لگا لیتے ہیں، جو میزان کو سجا لیتے ہیں، کتابوں کو رکھ لیتے ہیں اور علی کے علم کو تولنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو علی کے علم کو کیا تولے گا؟ تو علی کے عین کے ٹنڈ کے علم کو بھی نہیں پا سکتا ہے، نہیں سمجھ سکتا۔ واپس پلٹیں، بات اور طرف چلی جائے گی، توجہ رکھیں۔ ایک ہے بشریت مصطفیٰ، ایک ہے روحانیت مصطفیٰ، ایک ہے نورانیت مصطفیٰ، اور ایک ہے پھر حقیقت مصطفیٰ۔ یہ تو وہ جلوے ہیں جو صرف ظاہر ہوئے ہیں، یہ تو وہ جلوے ہیں جو صرف لوگوں تک ظاہر ہو گئے ہیں۔ حقیقت مصطفیٰ کیا ہے؟ وہ صرف اور صرف مصطفیٰ جانتا ہے یا مصطفیٰ کو بنانے والا خدا جانتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غالب نے جو شعر کہا، ایک بات یاد رکھیں، کسی کی تعریف کرنی ہو نا، آپ نے اصول یاد رکھیں، کسی کی تعریف کرنی ہو تو آپ کو اس کی ماہیت اور حقیقت کا پتہ ہونا ضروری ہے، تفصیل میں جائے بغیر اس کی ماہیت اور حقیقت کا پتہ ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ اس کو حقیقت کا پتہ نہیں ہے، آپ اس کی صحیح تعریف نہیں کر سکتے، آپ اس کی تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اس لیے غالب نے کہہ دیا تھا کہ غالب ثنائے خواجہ بیزداں گداشتیم کا ذات پاک مرتبہ دان محمد است۔ فرمایا ہم حضور کی تعریف کیا کریں گے بھائی، ہم سرکار کی تعریف اور مدح کیا کر سکتے ہیں، ہم
حضور علیہ السلام کی تعریف و ثنا کو اللہ رب العزت پر چھوڑتے ہیں، اللہ کے لیے چھوڑتے ہیں، اس لیے کہ اللہ رب العزت کے سوا حقیقت محمدی کو جانتا ہی کوئی نہیں۔ پھر سوال ہوگا کہ اگر تم کر ہی نہیں سکتے تو کرتے کیوں ہو؟ سوال ہوگا نا، جب تم حقیقت نہیں جانتے، تعریف کا حق ادا کر نہیں سکتے تو کرتے کیوں ہو؟ کرتے اس لیے ہیں کہ اس کی شان کو بیان کرنا، اس کی عظمت کو بیان کرنا، اس کی تعریف و توصیف و ثنا کو بیان کرنا یہ سنت خدا ہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ خود بھی کرتا ہے، اللہ نے ہمیں حکم دیا ہوا ہے، ہم اس لیے کرتے ہیں کہ سنت خدا بھی ادا ہو جائے اور ہم غلامان مصطفیٰ میں شامل بھی ہو جائے، اس لیے ہم کرتے ہیں، اس لیے ہم شامل کرتے ہیں۔ اب ان ساتھ رہنے والوں میں، ان جلووں کو دیکھنے والوں میں ایک جناب جبریل علیہ السلام بھی ہیں، جناب جبریل علیہ السلام بھی ہیں۔ آدم علیہ السلام سے لے کر نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کے پاس وحی لاتے رہے، اللہ کی آیات لاتے رہے، اللہ رب العزت کے پیغامات لاتے رہے، وہ سارے کے سارے پیغام اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پہنچاتے رہے۔ میں اگر اس کو محبت کے انداز میں یوں کہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جبریل امین سے معذرت کے ساتھ ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے بڑے ادب کے ساتھ عرض کرنے لگا ہوں، معافی مانگتے ہوئے کہنے لگا ہوں، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے انبیاء کے ساتھ رکھا، سارے انبیاء کے ساتھ رکھا تاکہ تجھے پتہ چل جائے، جبریل تجھے پتہ چل جائے، تو نے آدم کے ساتھ بھی ڈیوٹی کی ہے، تو نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی کی ہے، ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی کی ہے، خلیل اللہ علیہ السلام کے ساتھ بھی کی ہے، نوح علیہ السلام کے ساتھ بھی کی ہے، میرے یعقوب کے ساتھ بھی کی ہے، میرے یوسف کے ساتھ بھی کی ہے، میرے ادریس کے ساتھ بھی کی ہے، میرے شعیب کے ساتھ بھی کی ہے، موسیٰ کلیم اللہ کے ساتھ بھی کی ہے، عیسیٰ روح اللہ کے ساتھ بھی کی ہے۔ تجھے پتا ہونا چاہیے یہ ساری تیری ٹریننگ ہو رہی ہے، اصل کام تو تیرا حبیب اللہ کے ساتھ شروع ہونا ہے جا کر۔ اور یوں وہ کام کرتے کرتے، پیغام لاتے لاتے، آداب کو سمجھتے سمجھتے، ان ساری چیزوں کو پاتے پاتے، پھر کرتے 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 پھر سارے فرشتوں سے سینئر ہو گئے۔ ادب والا بات ہے، ادب والا معاملہ ہے، اس لیے جملے بڑے محتاط کہنے ہیں اور جوش میں ہوش کو قائم رکھنا ہے تاکہ بے ادبی نہ ہو جائے۔ اور یہی ہم گناہ گاروں کا، اہل سنت و جماعت کا اور داتا علی اجویری سے محبت کرنے والوں کا خاصا یہی ہے، پہچان ہی ادب ہے۔ آگے سنیں، اب جبریل امین جو ہے نا جناب، توجہ ہے آپ کے، میں آپ کی خاص توجہ چاہوں گا، خاص توجہ آپ کی چاہوں گا۔ جبریل امین جب وحی لے کر آئے نا جناب، پہلی وحی لے کر آئے غار حرا کی خلوتوں میں، تو ایسے ہی تشریف لائے ہوں گے جیسے باقی نبیوں کے پاس آتے رہے، تشریف لا کر آتے ہی فرمانے لگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اقرا، پڑھیے۔ اس کیفیت کو ذرا آپ کو سمجھنا پڑے گا، اس پورے منظر کو سمجھیں گے پھر بات کی سمجھ آئے گی۔ کیا مطلب؟ حال کے ساتھ ذرا قال کو ملا لیں، قال کے ساتھ تھوڑا حال کو ملا لیں، اس کیفیت کو سامنے رکھے۔ جبریل نے کہا اقرا، پڑھیے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جبریل ما انا بقارئن، ما انا بقارئن، عربی گرامر سے تھوڑا سا بھی شدھ بدھ اور سمجھ رکھنے والا، اویئرنیس رکھنے والا اس کا ترجمہ خود کر سکتا ہے۔ اس سے بڑی جہالت کوئی نہیں ہے کہ ما انا بقارئن کا ترجمہ کوئی یہ کرے کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، گرامرلی بھی غلط ہے۔ ما انا بقارئن، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جبریل تو مجھے کہتا ہے میں پڑھوں تجھ سے، ما انا بقارئن، میں کو پڑھنے کے لیے تھوڑا آیا ہوں، میں پڑھنے والا نہیں، میں پڑھنے کے لیے نہیں آیا۔ اب اگلا جملہ سن کے بھی آپ اگر اسی طرح خاموش رہیں، جبریل امین نے کہا آپ پڑھیے، فرمایا ما انا بقارئن، میں پڑھنے والا نہیں، میں پڑھنے کے لیے نہیں آیا۔ مطلب کیا نکلا؟ مفہوم کیا نکلا؟ سامنے کیا بات آئی؟ جبریل تو ہمیں پڑھانے لگا ہے، تو ذرا سمجھ تو لے تو کس بھلیکھے میں ہے، تو کس بھلیکھے میں ہے، تو باقی نبیوں کی طرح سمجھ رہا ہے؟ ما انا بقارئن، میں پڑھنے والا نہیں، جبریل تجھے پتا ہونا چاہیے میں پڑھا ہوا آیا ہوں، میں تو پڑھانے کے لیے آیا ہوں، پڑھنے کے لیے تھوڑا آیا ہوں، میں تو پڑھانے کے لیے آیا ہوں، میں پڑھنے کے لیے۔ اس نے کہا ما انا بقارئن، تین دفعہ حضور علیہ السلام نے جواب میں فرمایا حتی بلغنی الجہد، بخاری کے الفاظ ہیں، اس کا ترجمہ محبت والا یہ ہے جبریل اپنا پورا ٹل لا لیا،
اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جبریل اپنا پورا زور لا لیا، جبریل پورا ٹل لا لیا، فرمایا نا جبریل، نا جبریل، ہم تو پڑھانے کے لیے آئے ہیں. پھر جبریل نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، فرمایا ہاں ہن پتہ چلا نا تن، اب ہم پڑھیں گے. اس لیے کہ اب تو نہیں پڑھا رہا، بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان ملک، حضور علیہ السلام نے پھر آگے پڑھ دی. اور اے تے پھر کئیوں نو بھلیکا پہ گیا ہمیں کہ شاید جبریل پڑھان نہیں آندے سی. اس کو ایک اور طریقے سے میں کلیئر کر دوں ذرا، سورہ قیامہ پڑھ کے دیکھ لیجئے، بخاری اور مسلم کی حدیث میرے سامنے ہیں. نبی پاک علیہ السلام جب جبریل امین آتے نا جناب بھائی پڑھ کر سناتے، تو نبی پاک علیہ السلام ساتھ ساتھ پڑھنا شروع کر دیتے، ساتھ ساتھ پڑھنا شروع کر دیتے کہ اللہ کا پیغام ہے، وہی ہے، رسالت کی ڈیوٹی ہے، اللہ اکبر پڑھنا شروع کر دیتے نا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عمل کو دیکھ کر اللہ رب العزت نے جبریل امین کے ذریعے وحی اور آیات اتاری، فرمایا محبوب لا تحرک بھی لسانک، سورہ قیامہ کی آیات، لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی، ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ. محبوب تجھے زبان ہلانے کی ضرورت نہیں، تجھے اپنی زبان پاک کو حرکت دینے کی بھی ضرورت نہیں. مولا کریم کیوں؟ اس لیے کہ محبوب اسے پڑھانا ہمارا کام، اسے تیری زبان پہ جاری کرنا ہمارا کام، اسے تیرے سینے میں محفوظ کرنا ہمارا کام، اس کا بیان تجھے سمجھا دینا یہ ہمارا کام ہے. اچھا پھر تو مولا کریم اس سارے کام کی، اس سارے پروسیجر کی ضرورت کیا ہے بھائی؟ فرمایا صرف ایک فارمیلٹی ہے، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے، کوئی اعتراض کرنے والا اعتراض نہ کر سکے. اس لیے ان کے اتمام حجت کے لیے یہ ہے کہ جبریل آتے ہیں، وہی سناتے ہیں اور محبوب آگے پہنچا دیتے ہیں. آگے چلیں. اب جب جبریل کو یہ پہلا مرحلہ پتہ چل گیا نا جناب، وہ تھوڑا ہو گیا کہ جناب یہ میں کیا مطلب، اگر میں وہ جو میں نے آپ کو بتایا نا، جبریل امین کی نظر پہلے پڑی بشریت مصطفیٰ پر، ہاں پہلے پڑی بشریت مصطفیٰ پر، سمجھ آ گئی. وہاں سے اس کو سمجھ آ گئی جناب، وہ لگا جھٹکا کہ نہیں جناب، ادب گاہ عرش نازک تر، نفس گم کر دمیا جنید و با یزیدی جا. فرمایا یہاں تو سانس بھی اونچا نہیں لینا، یہاں تو اونچا سانس لینا بھی بے ادبی ہے. سمجھ آ گئی. اس لیے کہ اللہ رب العزت کی کائنات میں عرش عظیم کے نیچے سب سے مقدس ترین، سب سے مؤدب ترین، سب سے معظم ترین اگر کو بارگاہ ہے تو بارگاہ مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس کے بعد وحی کا سلسلہ چل پڑا. ایک اور موقع پر جبریل امین کو تھوڑی سی اس کو اور بتایا گیا. جبریل کو کیا بتایا گیا؟ جب وہ حروف مقطعات لے کر آئے نا، کاف، حضور نے پڑھا کاف، ساتھ فرمایا فہم تو میں سمجھ گیا. جبریل نے کہا ہا یا عین صاد، حضور علیہ السلام نے پڑھا ہا یا عین صاد فہم تو علم تو، حضور نے فرمایا میں سمجھ گیا. جبریل نے کہا حضور میں تو سمجھ کو نہیں آئی. جبریل نے عرض کی، جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ مجھے تو سمجھ نہیں آئی، یہ میں نے صرف رک کر اس سوال کے جواب کی طرف آیا ہوں، اس بات کو دہرانے کے لیے آئے ہوں. خدا را اس کائنات میں اللہ رب العزت کی عظمتوں کا شاہکار، اس کے علم کا شاہکار، اس کے اختیار کا شاہکار، اس کی شان جلالت کا تمام شاہکار مظہر اتم اگر کو ہستی ہے تو وہ نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اور موقع پر جبریل کو احساس دلایا گیا. جبریل امین 70,000 فرشتوں کو لے کر، میکائیل علیہ السلام 70,000 فرشتوں کو لے کر، اسرافیل علیہ السلام 70,000 فرشتوں کو لے کر، اسرائیل علیہ السلام 70,000 فرشتوں کا لشکر لے کر، پورے پروٹوکول آداب کے ساتھ جبریل امین کی قیادت میں وہ نورانی براق لے کر
ام ہانی کے گھر حتیم قادوہ میں نبی پاک علیہ السلام آرام فرما ہیں، آ کر کھڑے ہو گئے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کے لیے اور اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے، اللہ کا حبیب سو رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، جبریل امین جس کی ٹریننگ آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک ہو چکی تھی، کھڑے ہو گئے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، مولا کریم تیرا حبیب آرام فرما رہا ہے، تیرا حبیب سو رہا ہے، اب جگاؤں تو جگاؤں کیسے، جگاؤں تو جگاؤں کیسے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی اور ایسے طریقے سے جگا بیٹھوں کہ نبی پاک علیہ السلام کے قلب اطہر کی، بشریت مصطفیٰ میں دھڑکنے والے دل کی دھڑکن کہیں بے ترتیب نہ ہو جائے، کہیں ہڑبڑاہٹ نہ ہو جائے، کہیں بے ادبی گستاخی نہ ہو جائے، اس لیے کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ ذات مصطفیٰ وہ ہیں کہ جس کے غلام ابو بکر کی شان یہ ہوگی کہ سر گود میں ہوگا، پاؤں پہ سانپ ڈس رہا ہوگا، صدیق حرکت بھی نہیں کرے گا، صدیق حرکت بھی نہیں کرے گا، انہیں وہ سارا منظر نظر آ رہا تھا، اب اللہ رب العزت نے فرمایا جبریل تو نے کبھی اپنی اوپر غور ہی نہیں کیا، اپنی تخلیق پہ کبھی غور نہیں کیا، میں نے تجھے بنایا تو نور سے ہے لیکن میں نے تیرے لب کافور کے رکھے ہیں، آج اس لیے کافور سے رکھے ہوئے ہیں کہ جا قبل قدمیہ میرے محبوب کے تلووں کو بوسہ دے دے تاکہ کائنات کو پتہ چل جائے، کائنات کو پتہ چل جائے کہ جبریل، جبریل جو وہی لے کر آتا ہے صرف سنانے کے لیے آتا ہے، لیکن بارگاہ مصطفیٰ میں جبریل کی اپنی عقیدت یہ ہے کہ شب معراج قدمین مصطفیٰ کو چوم کر بتا رہا ہے کہ میری زندگی کی معراج آقا کے قدموں کو چومنے میں ہے، جبریل امین کو پتہ چل گیا۔ اور یہاں پر ایک محبت والی بات آپ کو شیئر کرتا ہوں تاکہ اور سمجھ آ جائے، آج صرف جبریل امین کی بات ہو رہی ہے اور میں روحانی طور پر باطنی طور پر یہ محسوس کر رہا ہوں کہ جبریل امین اس بات سے خوش ہو رہے ہیں، ہاں جبریل امین خوش ہو رہے ہیں کہ داتا علی حجویری کے دربار سے، خطیب داتا دربار غلامان مصطفیٰ کو نبی پاک کی بارگاہ میں میری جو محبت ہے اسے بتا رہا ہے، حضور علیہ السلام سے میرا جو پیار ہے اسے بتا رہا ہے، میری آقا سے جو عقیدت و محبت ہے اس کو وہ گنگا رہا ہے، اسے بتا رہا ہے، روایات میں موجود ہے حضور علیہ السلام جب براق پہ سوار ہونے لگے جبریل امین آگے بڑھے، اس کائنات کے دولہا کو تیار کر کے براق پہ سوار کرنا ہے، آج شہروں میں ختم ہو گیا ہے، دیہاتوں میں آج بھی ہے، دولہا کے لیے باقاعدہ گھوڑی سجائی جاتی ہے، اس کو دولہا کو گھوڑی پہ سوار کیا جاتا ہے، سمجھ آ گئی، جبریل ذرا وہ منظر بطور تمثیل دماغ میں لا کر سوچئے گا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام براق پہ سوار ہونے لگے ہیں، براق پہ سوار ہوتے ہیں، جبریل امین آگے بڑھتے ہیں اور پھر توجہ سے ذرا سننا، اس براق کی جو رکاب ہے ایک رکاب اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور دوسرا ہاتھ جبریل امین نبی پاک علیہ السلام کے قدم کے نیچے رکھتے ہیں اور حضور کے قدم کے نیچے رکھ کر حضور کے قدم کو اس رکاب براق میں رکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ جبریل کی شان تو کچھ اور ہوگی لیکن آج جبریل کا مقام یہ ہے کہ ایک ہاتھ حضور کے قدموں کے نیچے رکھا ہوا ہے اور دوسرے ہاتھ میں رکاب ڈال کر حضور کے قدموں کو ڈال رہا ہے، یہ جبریل کی محبت ہے۔ اچھا آگے چلیں، ذرا آگے چلیں، حضور علیہ السلام اپنی پوری شان کے ساتھ مسجد اقصا تشریف لے گئے شہانہ وقار کے ساتھ، ذرا پروٹوکول کا اس لیول کو سمجھنے کی کوشش کریں بھائی، بات یہ کہ جب آپ ڈرائیور کے ساتھ جاتے ہیں آپ کو جہاں اترنا ہے آپ وہاں اتر جانے ہیں، گاڑی جانے تو ڈرائیور جانے، گاڑی جانے اور ڈرائیور جانے، کہاں لگانی ہے کہاں پارک کرنی ہے یہ تو وہ اس کا کام ہے نا، نبی پاک علیہ السلام شہانہ وقار کے ساتھ مسجد اقصا میں تشریف لے گئے، جبریل امین ڈھونڈ رہا ہے کہ حضور علیہ السلام کی سواری کو باندھنا کدھر ہے، جبریل ساتھ چلے، بہت ساری باتیں چھوڑ رہا ہوں، پہلے آسمان پر، دوسرے آسمان پر، تیسرے آسمان پر، چوتھے پر، انبیاء سے ملاقات، ان سے مکالمہ، سارے کا سارا چلتے چلتے اللہ اکبر، بہت ساری باتیں چھوڑتے ہوئے وقت کے اندر بات کو ختم کرتے ہوئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہے اور ساتھ چلتے چلتے ساتھ چلتے چلتے ایک مقام آیا جبریل امین خود رک گئے، سرکار علیہ السلام نے جبریل کیا ہوا، ہماری منزل تو بہت آگے ہے، ابھی تو بہت آگے جانا ہے،
ہماری منزل تو بہت آگے ہے، تو کیوں رک گیا ہے؟ جبریل نے کہا لو دناوت ان ملتن لحترختو، فرمایا حضور میرے باؤنڈری لائن یہی ہے، بیریل ہے یہاں پر، میں اس سے آگے اگر ایک پورے کے برابر بھی بڑھا تو جلا دیا جاؤں. پہلا نقاب اترا، پہلا نقاب اترا بشریت مصطفیٰ سے، پہلے نقاب اترا بشریت مصطفیٰ سے، اس کے بعد اتارا نورانیت مصطفیٰ سے. اب نورانیت مصطفیٰ سے کیسے اتارا؟ ایک دن نبی پاک علیہ السلام نے جبریل امین سے پوچھا جبریل تیری عمر کتنی ہے؟ اس روایت کو ذرا اس اینگل سے سنیں، جبریل تیری عمر کتنی ہے؟ مختصر کرتا ہوں، جبریل نے کہا حضور مجھے تو نہیں پتا، ماہ و سال میں کیسے بتا سکتا ہوں؟ اس لیے کہ لوگ حساب لگاتے ہیں سورج سے چاند سے، میں تو اس وقت سے ہوں جب نہ سورج تھا نہ چاند تھا. میں سالوں میں کیسے بتاؤں؟ میں صدیوں میں کیسے بتاؤں؟ مجھے اتنا پتا ہے کہ اللہ رب العزت کے حجاب اکبر میں چوتھے حجاب کے اندر ایک تارا طلوع ہوتا تھا، اور وہ تارا 70,000 سال کے بعد طلوع ہوتا تھا. میں جبریل نے اس تارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا. اگلی بات بڑی دلچسپ، بڑی سننے والی، توجہ والی. نبی پاک علیہ السلام نے جب یہ سنا، حضور علیہ السلام نے فرمایا جبریل ذرا مجھے دیکھ. میں سوچتا ہوں جبریل تو پہلے بھی دیکھ رہے تھے، کوئی تیسرا وہاں تھا ہی نہیں، جبریل تو پہلے بھی دیکھ رہے تھے. کیا مطلب؟ جبریل پہلے تو دیکھ رہا تھا بشریت مصطفیٰ، پہلے تیری نظر ٹکی ہوئی تھی بشریت مصطفیٰ پر، آج ہم تجھے بتاتے ہیں کہ ہماری نورانیت کا جلوہ کیسا ہے. فرمایا جبریل ذرا میری طرف دیکھ. اب کیا ہوا؟ زبان حال سے یہ بات عرض کرتا ہوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور معجزہ اپنے لباس بشریت کو ہٹایا، جلوہ بشریت کو ہٹایا، لباس بشریت کو ہٹایا، اور جبریل امین کو اپنی نورانیت کا جلوہ دکھا کر کہا جبریل سن، وہ تارا جو اللہ کے حریم قدس میں چوتھے حجاب اکبر میں تو 70,000 سال کے بعد دیکھتا تھا، اور جسے تو نے 72,000 مرتبہ دیکھا ہے، انا ذالک الکوکب، خدا کی قسم وہ تارا میں ہی تو ہوں، وہ تارا میں ہی تو ہوں. جبریل امین سے اگلا پردہ اٹھ گیا، اسے پتا چل گیا کہ نورانیت مصطفیٰ کیسی ہے، ان کی آگے اگلا مرحلہ کون سا ہے. اب مقام سدرۃ المنتہا پر جبریل امین کو ایک اور جلوہ دکھایا گیا، اگلا جلوہ یہ کہ جبریل بشریت سے بھی تو گزر گیا، نورانیت سے بھی گزر گیا، اب کہیں اس غلط فہمی میں نہ رہنا، اس خوش فہمی میں نہ رہنا کہ میں بھی نور سے ہوں تو تو بھی نور سے ہے، اس خوش فہمی میں نہ رہنا کہ تو بھی نور سے ہے تو میں بھی نور سے ہوں. فرمایا آج تجھے پتا چل جائے گا کہ تو بھی نور ہے، تو بھی نور ہے، میں بھی نور سے بنا ہوں، اور میں اللہ کے حریم قدس میں جہان نور میں جا رہا ہوں، لیکن آج تجھے پتا چل جانا چاہیے کہ کہنے کو تو بھی نور سے ہے، کہنے کو میں بھی نور سے ہوں، جس جہان میں جانا ہے وہ جہان نور ہے، لیکن آج سمجھ لے تیرا نور اور ہے، مصطفیٰ کا نور اور ہے. اسی سے سمجھ آ گئی، اسی سے پتا چل گیا، جنہیں بشریت کا دھوکا لگا جبریل کو بھی بتا دیا گیا کہ کہنے کو نور دونوں ہیں لیکن تیرا نور اور ہے، میرا نور اور ہے. اس لیے لوگوں، بشریت مصطفیٰ کے جھگڑے میں پڑنے والوں، دیکھنے میں وہ بھی بشر ہیں، کہنے کو تو بھی بشر ہے، لیکن ان کی بشریت ایسی ہے کہ ان کی بشریت کی مثال کوئی نہیں ہے، نورانیت ایسی ہے کہ نورانیت کی مثال کوئی نہیں ہے، روحانیت ایسی ہے کہ روحانیت کی مثال کوئی نہیں ہے. اس لیے کبھی بھی کسی چیز کو پڑھ کر، دیکھ کر کسی غلط فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، اور اہل سنت و جماعت کا جو عقیدہ ہے اس کے مطابق رہنا چاہیے، اس کے مطابق رہنا چاہیے. وہ کیا ہے کہ سراپا ادب رہنا چاہیے، سراپا عجز رہنا چاہیے، سراپا عشق رہنا چاہیے، سراپا محبت رہنا چاہیے، سراپا وفا رہنا چاہیے، سراپا قربانی بننا چاہیے، ہر شے فدا کر دینی چاہیے، اس جذبے کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں اپنے محبوب جیسا نہ کسی کو بنایا ہے، نہ بنا سکتا ہے، نہ قیامت تک بنا سکے گا. جب اس جذبے کے ساتھ محبت کریں گے،
پیار کریں گے جہاں جبریل پیچھے رہ گیا تو ساتھ کیسے چل سکتا ہے؟ میرے شیخ کریم حضرت شیخ الاسلام والمسلمین قمر الملت والدین حضرت خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ اس خطاب میں آپ فرماتے ہیں کہ جبریل امین سے معذرت کے ساتھ جبریل امین کو بھی پتا کوئی نہ چلا کہ شان مصطفیٰ کیا ہے. کیا مطلب؟ آپ فرماتے ہیں اگر چپ کر کے چلتا رہتا مسجد حرام سے چلا مسجد اقصیٰ تک لائے, پہلے آسمان ساتوں آسمان تک لائے, سدرۃ المنتہیٰ تک لے کر گئے, اگر چپ کر کے ہاتھ باندھ کے چلتا رہتا کیوں سرکار نے نہیں فرمایا تو رک جا, جبریل خود رک گیا, حضور میں نہیں جا سکتا. سرکار کو اگر کہتا فرمایا جبریل پھر ہم تو ساتھ چھوڑنے والے نہیں, ہم توڑ والے نہیں ہیں, ہم تو توڑ والے ہیں. اگر ساتھ رہتا خدا کی قسم حضور علیہ السلام جبریل کو بھی اللہ کی بارگاہ میں لے کر چلے جاتے. سمجھ آ گئی؟ میرے سامنے وہ درود تاج کے الفاظ گھوم رہے ہیں جس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اس شان معراج کو بیان کیا گیا ہے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و اصحاب محمد و عطرۃ محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم سید العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور فی البیت والحرم شمس الدحا بدر الدجا صدر العلا نور الہدا کہف الورا مصباح الظلم جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم واللہ عاصمہ وجبریل خادمہ. ہن سمجھ آئی؟ وجبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ وفوق سدرۃ المنتہی مقامہ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساکین سید الثقلین نبی الحرمين امام القبلتين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون سب کے لیے پیغام محمد یا ایها المشتاقون بنور جماله یا ایها المشتاقون بنور جماله ان کی شان کیا ہے؟ بلغ العلا بلغ العلا زور سے بول دیں بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ وسلموا تسلیما کثیرا کثیرا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فيا ايها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان فإن التقوى صنام در الإيمان وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه أكرم الصلاة وأتم التسليم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جواد بر رؤوف الرحيم. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أبدا، لا سيما على أولهم بالتصديق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى آدل الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وابنه الكريمين السعيدين الشهيدين القمرين المنيرين سيدينا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر فلاق الأنصار والمهاجرة، وعلينا معهم يا أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ارحم علينا وعلى جميع المسلمين في كل مكان، وألف بينهم واجمع كلمتهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، حينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك حبك وحب حبيبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. إله العالمين بتفعيل نبي كريم صلى الله عليه وسلم ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. مولا کریم اس نماز جمعہ کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت و غلامی عطا فرما. آپ کے اسوہ حسنہ پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. پیارے وطن ملک پاکستان کی خیر فرما. افواج پاکستان کو فتح و نصرت عطا فرما. جن دوستوں بزرگوں عقیدت مندوں نے دعاؤں کے لیے کہا سب کی دعائیں قبول فرما. محترم صلاح الدین شہاب صاحب کی بیٹی بیمار ہیں کراچی میں، دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے. امریکہ سے ہمارے ایک دوست محمد افضل چودھری صاحب، اللہ کریم ان کے لیے آسانیاں فرمائے. قاری مسعود احمد سیالوی صاحب بیمار ہیں، مولا کریم انہیں صحت و عافیت عطا فرما. ہمارے ایک دوست شاہد صاحب، ان کے والدین یو کے سے تشریف لائے ہیں، مولا کریم ان کی حاضری سب کی قبول فرما اور ان کے لیے آسانیاں فرما، صحت و عافیت عطا فرما. الہ العالمین نبی پاک علیہ السلام کے تمام غلاموں کی خیر فرما. ناروے سے جناب پیر طریقت صاحبزادہ زبیر معصوم صاحب تشریف لائے. الہ العالمین سب غلامان گنج بخش کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. الہ العالمین پیارے وطن ملک پاکستان سے دہشت گردی کا خاص طور پہ خاتمہ فرما، وسائل میں برکت عطا فرما. حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے تمام غلاموں پہ کرم فرما، سب کی حاضری بھی قبول فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، سب کی دعاؤں کو مستجاب و مقبول فرما. الہ العالمین نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت و غلامی میں ہم سب کو جینا مرنا نصیب فرما. الہ العالمین عشق مصطفیٰ کی دولت سے قلوب کو منور فرما. اسوہ مصطفیٰ کی برکت سے ہمارے ظاہر کو اسوہ مصطفیٰ اور سنت مصطفیٰ کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ڈسکا میں ایک دوست چودھری نثار احمد صاحب، حضور فیض عالم کے غلام ہیں، مولا کریم انہیں صحت و عافیت عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع